صلی اللہ علیہ نبی الامی کی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. اسٹیج پر موجود مہمانان گرامی, حقیب محفل بھائی افتخار رضوی صاحب اور سامعین کرام, صاحبان محفل, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ممنون و مشکور حافظ محمد عثمان صاحب اور ان کے برادران اہل خانہ جنہوں نے اس بزم کو سجایا. اللہ تعالیٰ یہ بزم سجانا قبول و منظور فرمائے. محبت کے ساتھ مل کر باوز بلند درود پاک پڑھی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سب پڑھیے, سب کی آواز آئے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے مرنے کی طرف دے, جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے. کیا بات مدینے کی, بولو کیا بات مدینے کی, بولو کیا بات مدینے کی, یہ دنیا کھاتی ہے, دنیا کھاتے گئے. ہاں خیرات مدینے کی, دنیا کھاتے گئے خیرات مدینے کی. کیا خوب تیرا گھر ہے, ہاتھ اٹھا کے داماد علی تیرے ہو, تیرے داماد علی تیرے, تیرے تیرے داماد علی تیرے, زہرا تیرے دخت ہے داماد علی تیرے, زہرا تیرے دخت ہے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ بلند آواز سے بولیے نا سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ بلند آواز تو ٹھیک ہے نہیں, اگر اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہی بلند ہے تو یہی ہوگی. واہ, اتنے سارے ہو ذرا اسٹیج سے لے کے آخر تک سب کی آواز آئے اور ہر اہل بیت کا غلام دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ. اپنے جعفر بھائی کی فرمائش پر ایک کلام سے آغاز میں کر رہا ہوں, پنجابی زبان کا کلام ہے, آپ بھی سماعت کیجیے انشاءاللہ لطف و سرور آئے گا. محبت کے ساتھ مل کر پڑھی. سائیا نظر کرم دے کر سوڑے آوے, سائیا نظر کرم دے کر سوڑے آوے, سائیا نظر کرم دے کر سوڑے آوے, سوڑ عرض میرے, سوڑ عرض
میرے سایا نظر کرم سایا نظر کرم سایا نظر کرم میں تتڑی دیا سن لے شان تیری تو باری میں جاوا میں تتڑی دیا سن لے ہوا شان تیری تو باری میں جاوا میں نو نظرانچ اپنے رکھ سو ریا مینو نظر راچ اپنے رکھ سو ریا سونے عرض میرے سونے عرض میرے سایا نظر کرم سایا نظر کرم سایا نظر کرم لال مادی جھولی چ پا دے لال مادی جھولی چ پا دے او لال پا دے دکھڑے جگ دے سارے مٹا دے لال مادی جھولے چپا دے دکھڑے جگ دے سارے مٹا دے میری خالی جھولی بھر سو رے آوے میری خالی جھولی بھر سو رے آوے سونے عرض میرے سونے عرض میرے سایا نظر کرم سایا نظر کرم جادی جڑی تے جا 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 جادی جڑی تے جا تسی تارے ہوں ڈر سو رے آوے تارے ہوں ڈر سو رے آوے سونے عرض میرے سونے عرض میرے سایا نظر کرم صلی اللہ علیہ وسلم.
وسلم يا يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله پکارو يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله نعرہ رسالت بول سکتے ہو یا رسول اللہ کون کون اونچا بول سکتا ہے اللہ نے کتنے ہاتھ دیے آقا کے نام پہ اٹھا کے بول سکتے ہو یا اللہ جو بولے وہ ہاتھ کسی کے محتاج ہی نہ رہیں جو دونوں ہاتھ جو لہرا کر بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ شروع سے گئے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب سیدی یا رسول اللہ حبیب سیدی یا رسول اللہ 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 علی فرما مولا علی کیا فرماتے ہیں اگر سمجھ گئے بات دل میں ٹھہر گئی تو آپ کو برابر والے کی آواز بتائے گی کہ یہ کتنا سمجھا کیا فرمایا مولا نے علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا رسول اللہ رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی فرماتے گئے جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا رسول اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بول دو سبحان اللہ صحیح مسلم میں لکھا ہے صحیح مسلم میں لکھا حدیث شریف کی کتاب زبردستی نہیں سنو سمجھو دل پر لگے تو بولتے رہنا اونچا بولو ہاتھ اٹھا کر بولو جیسے دل کرے بولو پر سمجھنا ضرور صحیح مسلم میں لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا کیا مدینے کے گلی کوچوں میں نعرہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ ایسے نہیں دونوں ہاتھ اٹھاؤ بولو یا رسول اللہ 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 عقل کے اندھے عقل کے اندھے ہم سے کہتے ہیں
یہ شرک و بدعت ہے عقل کے انے عقل کے اندھے ہم سے کہتے ہیں یہ شرک و بدعت ہے انہی کے پیروں مرشد نے پکارا یا رسول بھائی. اب جو شعر آ رہا ہے نا اہل بیت کی بات ہو رہی ہے اور اب آپ ان کی آواز سننا. بڑا لجپال ہے تیرا گھرانا یا رسول بولو بڑا لجپال ہے تیرا گھرانا یا رسول بڑا لجپال ہے بڑا لجپال ہے اللہ بڑا لجپال ہے تیرا گھرانا یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلٹا ہے زمانہ یا رسول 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 یا رسول اللہ پکارو یا رسول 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 اللہ اور نمازیوں بولو السلام علیکم. ایوہ النبی جتنے بھی نمازی ہیں کوئی بھی ہو سنی ہو وہابی ہو اہل حدیث ہو غیر مقلد ہو صیغہ یہی ہے السلام علیکم ایوہ النبی. رضوی بھائی ایوہ النبی کہو یا نبی کہو گل کوئی ہے شاعر انہیں کہہ رہا ہے اوے پاگلوں نماز میں تو تم خود یا نبی کہہ رہے ہو اور جو باہر سنی کہہ رہا ہے اسے مشرک بول رہے ہو. عجیب لوگو تشاغت میں نگاہ کا سیگا آتا ہے کہ منکر بھی بڑی مجبوری میں گویا پکارا حق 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 یا رسول اللہ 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 رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول شہید اسلام غازی صاحب کا جنازہ کہہ رہا تھا جنازہ کیا کہہ رہا تھا جنازہ یہ کہہ رہا تھا اوے غلام مصطفیٰ نہیں ہے کام اس دل کا فیصل آباد والوں تمہارے سینے باہر آ جائیں دل ہاتھ میں رکھ دو سارا زور لگا دو پر وہ حق تو نہیں ادا ہوگا جو ممتاز قادری کر گیا. اللہ کرے اس شہید کے صدقے اللہ ہمیں بھی شہادت کی موت عطا فرمائے. شعر سن لو ممتاز قادری کا جنازہ کیا کہہ رہا تھا نہیں گے کام کچھ دل کا لڈر گئے جو بھی کہتا ہے میرے ممتاز قاضی کا بھی نعرہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ حبیب حبیب سید یا رسول اللہ. کہتے ہو زور سے بولو اونچا بولو سارے ناخا کہتے ہیں ہم کیوں کہتے ہیں اور اگر یہ ہمیں بولیں کہ ہم نے تو تمہیں بلایا تھا تم سناؤ تم ریسپانس ہم سے مانگ رہے ہو کیوں جتنا مانگتے ہیں نا ہم اب اس سے زیادہ آئے گا. قسم رب کی میرے آقا سماعت کر رہے ہوں گے قسم رب کی میرے آقا سماعت کر لگے ہوں گے
لگاؤ تم بھی نارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ اللہ بولو نا سبحان اللہ. غازی صاحب نے جیلر سے کہا کون ہے وہ جس نے پندہ لگانا ہے کا یہ ہے. غازی صاحب کہنے لگے جب تک میرا نعرہ مکمل نہ ہو لبے یا رسول اللہ پتھر نہیں ہٹائیں. جب میرا نعرہ پورا ہو جائے لبیک یا رسول اللہ تب تو نے پھٹا ہٹانا ہے. جیلر کہنے لگا غازی صاحب کہاں جا رہے ہو؟ پانچ منٹ باقی ہیں کا ٹائم ابھی بھی باقی گئے. وہ دیکھ آقا انتظار میں گئے. اوے میرا وفادار آ رہا گئے میرا غلام آ رہا گئے میری عزت پر پیرا دینے والا آ رہا گئے وہ آ رہا گئے جو پھانسی پر بھی کہہ رہا ہے وہ اس مقام پر بھی کہہ رہا تھا ہم اس کے مقابلے میں اچھے مقام پر گئے بظاہر وہ تو پھانسی گھاٹ پر بھی کہتا رہا کیا کہتا رہا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر میں نے نہیں کہنا کوئی منت نہیں جس کا عشق جوان ہے جس کے دل میں عزت مصطفیٰ پر قربانی کا جذبہ زندہ ہے وہ بولے اسٹیج والے بھی بولے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر پڑھو الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ الصلاۃ السلام علیکہ یا حبیب اللہ لب پر نعت پاک کا نغمہ قلبِ تائے قلبِ تائے بولو قلبِ تائے آج بھی گئے. اب سب کے ہاتھ اٹھے میرے نبی سے میرا رشتہ قلبِ تائے آج بھی گئے میرے نبی سے میرا رشتہ قلبِ تائے یہ بے غیرت حکمران سمجھ رہے تھے کہ غازی صاحب کو لٹکا دو معاملہ ختم. معاملہ تو اب شروع ہوا گئے بچہ بچہ کے رگا گئے میں ممتاز قادری ہوں ہر سنی کے رگا گئے آقا کی حرمت پر کٹ مرنے کو تیار ہوں شاعر کے رگا گئے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر قتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ رہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ قلبِ تائے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر تیرے چاہنے والوں کی تیرے چاہنے والوں کی خیر تھکے تو نہیں اللہ پھر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ اللہ اکبر
رضا باب کیا نام ہے علاقے کا؟ رضا باب. بولو سبحان اللہ. وادی رضا کی کوہ ہمالہ رضا کا گئے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا گئے. اگلوں نے تو لکھا گئے بہت علم دین پر جو کچھ گئے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا گئے. بولیے سبحان اللہ. رسول کا بولیے رسول بولو نا رسول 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 کا ہر شعر کے آخر میں اس بندے نے بولنا ہے جس نے ادھر نہیں دیکھنا ورنہ بہت ہی ضروری کام ہے نام سے بھی زیادہ تو مجھے بھی بتا دو پھر میں بھی مائک رکھتا ہوں ادھر ہی دیکھتے ہیں سارے آج ہم اس لیے وہ نہیں آئے کہ ادھر سے کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے وہ فلانا کیا کر رہا ہے مکھی وہ اپنا ادھر سے اڑی ہے کدھر گئی ہے اس کام کے لیے جمع ہوا ہے نہیں پانچ چھ گھنٹے ذکر مصطفیٰ کے لیے جمع ہوا ہے اسی پر دھیان رکھے ٹھیک ہے نا عرض ہے آپ سے ہاتھ جوڑ کے ایک مرتبہ بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ رسول کا آپ نے بولنا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے ہوتا اگر زمین پہ ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا تو پھر پاؤں امتی کا رکھتا رسول کا پھر پاؤں امتی کا رکھتا اللہ نے طاقت دی گئے جو اپنے آپ کو جوان سمجھ کر بیٹھا گئے وہ جوان بولے گا ہاتھ اٹھا کر پھر پاؤں امتی کا رکھتا رسول کا ہوتا گئے زمین پہ بیٹھ کر جس کی نگاہیں گنبد خضرا کی طرف ہیں ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ. غازی صاحب کا جنازہ آیا ایمبولنس میں میں نے دیکھا دنیا ایمبولنس چوم رہی ہے میں نے کہا یہ تو ایمبولنس ہے کہتے ہیں غلام مصطفیٰ اندر غازی صاحب ہیں. احترام پھولوں سے سجی ہوئی تھی ایمبولنس رضوی بھائی اتنا احترام کیوں کیوں کیا اتنا احترام اگر بات سمجھ آ گئی غلام مصطفیٰ تو کراچی میں ہوگا پر سبحان اللہ گھر پر بھی بولو گے کیوں کیا احترام ارے کرتے گے احترام جنازہ کا اس لیے کیوں وہ جا رہا گے دیکھنے چہرہ رسول کا وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا ہوتا گئے دنیا کو دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا کب تک جب تک علی نے دیکھا نا ارے چہرہ رسول کا جب جب علی نے دیکھا نا بولو چہرہ اس علاقے کا نام ہے رضا آباد یہ ایک علاقہ نہیں شہر کراچی میں علاقے کا نام ہے بریلی کالونی
احمد رضا کالونی رضوی بھائی بیٹھے گئے اللہ نے انہیں اتنی عزتیں دی گئے بڑی شہرتیں دی گئے پوری دنیا گھومتے ہیں ہالینڈ میں تھے پچھلے سال میں بھی بھائی کے ساتھ ایمسٹرڈیم میں مسجد بنائی بڑی عالی شان مسجد بنائی مسجد کا نام رکھا جامعہ مسجد احمد رضا پیرس گئے نوروے گئے ڈنمارک گئے اسپین گئے ہالینڈ گئے بیلجیم گئے مسجد کا نام احمد رضا یو کے آ جاؤ بریڈ فرٹ مسجد کا نام احمد رضا مانچسٹر مسجد کا نام احمد رضا ساؤتھ افریقہ جاؤ جوہانسبرگ جاؤ مسجد کا نام احمد رضا کینیا جاؤ زمبابوے جاؤ سوازی جاؤ موزمبک جاؤ ملاوی جاؤ موریشیس جاؤ مسجد کا نام احمد رضا پوری دنیا گھومو مسجد کا نام احمد رضا کوئی پوچھے کیوں رضا رضا ہو رہی ہے علاقوں کے نام رضا کیوں رکھا جواب آ رہا ہے ارے نارا رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے کس لیے احمد رضا کے لب پہ تھا او نارا رسول کا میرے رضا کے لب پہ تھا نارا رسول کا میرے لب پہ تھا نارا رسول کا احمد رضا کے لب پہ تھا نارا رسول کا آخر میں رضوی بھائی آخر میں ایک کلام کے چند شعر پیش کر رہا ہوں یہی تو حقیقت ہے جو امام نے لکھی ہے آئیے آخر میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمت الرحمان ہم سنیوں کی جان الحمدللہ جن سے ہے ہماری پہچان جنہوں نے لکھا ترجمہ کنز الایمان انہی کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا عرفہ کلام پیش کر رہا ہے ان کا غلام فرماتے ہیں ہمارے امام سبحان اللہ سارے ایک ساتھ بول لو ٹائم بہت کم ہے اب آؤ سن لیو امام کا کلام ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے پڑھو اور کنجوسی چھوڑ دو سخی بن جاؤ سخی دل ہو کے شرماؤ بھی مت کہ میں جھوموں گا مست ہو جاؤں گا تو برابر والا کیا بولے گا یہ کچھ بولے نہ بولے میرے آقا تو ایک رہنا مدینے سے تو آقا کو دکھاؤ انہی کو سناؤ انہی کو منانے کے لیے مل کر کہو میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے بولو میرا دل بھی چمکا دے چمکانے بولو میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے یہ نجد منافق گندا گے واللہ والا زکا بلکہ بولندا گے واللہ جو مردہ کا گے تم کو مردہ گے واللہ جہنم پہ نام اس کا کندہ گئے بلہ اور ایمان والا کیا کہتا گئے ہاتھ اٹھا کر تو سے تار ہے بلہ یا تو سے تار ہے بلہ تو سے تار ہے بلہ تو سے تار ہے بلہ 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 تو سے تار ہے بلہ میرے آلوں سے چھپ جانے والے میرے چشمے آلوں سے چھپ جانے والے
کے مزاروں سے الجھے یہ کھا کر نیازے نیازوں سے الجھے سگی گل عقیدہ اماموں سے الجھے آقا تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے کہ عجب کھانے فرمانے والے بولو میرا والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے صرف میری نہیں ہر سننے کی گئے مل کر رگ ان کا چرچا رہے گا رگ ان کا چرچا رہے گا رگ دشمن دم میں نانا کہاں تم نے دیکھے گئے چندرانا